بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ناظرین، آنے والے ہفتے کے دوران ملک میں شروع ہونے والی مانسون بارشوں کے نئے سلسلے کی تازہ رپورٹ کے ساتھ حاضر ہوں۔ موسم کی ہر اپڈیٹ سے باخبر رہنے کے لیے براہ مہربانی ہمارے یوٹیوب چینل پاک ویدر رپورٹ کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک لازمی کریں۔ تازہ رپورٹ کے مطابق آنے والے 48 گھنٹوں کے دوران مغربی سسٹم اور طاقتور مانسون ہوائیں ملنے کے باعث بارشوں کا نیا سلسلہ ملک میں داخل ہو جائے گا، جبکہ اگست کے دوسرے ہفتے کے دوران کراچی سمیت سندھ اور بلوچستان کے بہت سارے علاقوں میں طوفانی مانسون بارشوں کا آغاز ہو جائے گا۔ آج رات اور بدھ 3 اگست اور جمعرات کے روز کشمیر، گلگت بلتستان، پشاور سمیت خیبر پختونخوا اور لاہور، مری، اسلام آباد، راولپنڈی، گوجرانوالہ، سرگودا، ملتان، ڈیرہ غازی خان، بہاولپور، ساہیوال، سرگودا سمیت پنجاب کے زیادہ تر بالائی وسطی اور جنوبی علاقوں میں گرج چمک اور تیز ہواؤں کے ساتھ موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ اس دوران شمال مشرقی بلوچستان اور کراچی سمیت صوبہ سندھ میں بارشوں کا نیا سلسلہ شروع ہو جائے گا اور اس سلسلے میں آنے والے دنوں میں مزید شدت آئے گی۔ آنے والے 36 گھنٹوں کے دوران ملک میں صرف کہیں کہیں گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔